बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको बताते चलें कि करबला में बड़ा हादसा पेश आ गया। दर्जनों अज़ादार जान बहक और 100 से ज़ायद जख्मी। जी हाँ नाज़रीन, इराक के शहर करबला में यौम अशूर के मौका पर बड़ा हादसा पेश आ गया, जिसके बाइस दर्जनों अफराद जान बहक जबकि 100 से ज़ायद जख्मी हो गए। निजी न्यूज चैनल के मुताबिक करबला में पुल गिरने से भगड़ मच गई, जिसके नतीजे में कम अज कम 31 अफराद की हलाक और 100 से ज़ायद जख्मी हुए हैं, जिन्हें अस्पताल में ले जाया गया, जहां इन तिब्बी अमदाद जारी है। नाज़रीन, याद रहे कि नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के यौम शहादत के रोज दुनिया भर से लाखों अफराद करबला में जमा होते हैं। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके साथियों की अजीम कुर्बानी की याद में यौम अशूर के मौका पर जुलूस निकाले जाते हैं। यौम अशूर के मौका पर लाखों अफराद करबला में पहुंचकर मातम और अज़ादारी करते हैं, जबकि मुख्तलिफ मजालिस में भी शरीक होते हैं। नाजरीन, कितने खुशकिस्मत हैं ये लोग जो लब्बैक या हुसैन और मजालिस जैसी मुकद्दस इबादत में शहीद हो गए। अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद फरमाए। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से पर्दा फरमा जाने के बाद कुछ लोग कि जिन लोगों के दिलों पर अल्लाह ने मोहर लगा दी थी, वो लोग हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम की मुखालफत करने लगे। वो लोग चाहते थे कि किसी न किसी तरह इमाम अली अलैहिस्सलाम को कत्ल करके इसकी हुकूमत पर कब्जा कर लें, और वो लोग सोचते थे कि किसी न किसी तरह इमाम अली अलैहिस्सलाम को अगर कत्ल कर लेते हैं तो इस पूरे इस्लाम पर कब्जा करना कोई मुश्किल काम ना होगा। इसी वजह से उन लोगों ने 21 रमजान 40 हिजरी को मस्जिद कूफा में हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम को शहीद करवा दिया। हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद वक्त के इमाम हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम के बड़े बेटे हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम बने। इसी तरह जब सारी इस्लामी हुकूमत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की हक परस्त पर आई तो उन लोगों ने अपने मकसद को पूरा करने के लिए इमाम हसन अलैहिस्सलाम को भी शहीद करवा दिया। इसी तरह हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम के बाद आपके छोटे भाई इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तन्हा और अकेले रह गए। उन लोगों ने जिन्होंने इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम अली अलैहिस्सलाम को शहीद करवाया, उन्होंने इस्लामी हुकूमत पर कब्जा कर लिया, तो उस वक्त की तमाम इस्लामी रियासतें उन लोगों के कब्जों में आ गईं। जब उस वक्त की तमाम इस्लामी रियासतें उन लोगों के कब्जे में आ गईं, तो वो लोग ये कहने लगे कि कोई दीन नहीं, कोई रसूल नहीं, कोई किताब नहीं, ये तमाम बातें मनगढ़ंत हैं। ऐ लोगो, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई वही नाजिल नहीं हुई, ये सब कुछ झूठ है। ऐ लोगो, आज के बाद वही दीन होगा, वही शरीयत होगी, वही किताब होगी जो आज के बाद हम कहेंगे। इसके बाद जब आम मुसलमानों ने ये बात सुनी तो वो लोग जो वाकई सच्चे मुसलमान थे, उन लोगों ने इस हुकूमत के खिलाफ अपनी आवाज बुलंद की। लेकिन उस वक्त का हुक्मरान यजीद लानती इस कदर जालिम बदबख्त इंसान था कि उन्होंने इन आम मुसलमानों को इतनी बेदर्दी से शहीद किया, बल्कि इनके पूरे खानदान को इतनी बेदर्दी और तरपा कर शहीद किया कि बाकी किसी मुसलमान में इतनी जुर्रत ना रही कि वो यजीद की हुकूमत के खिलाफ आवाज उठा सकें। लेकिन इस लानती को क्या पता था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में ये फैसला कर लिया कि आज हमने तुम्हारे लिए दीन इस्लाम मुकम्मल कर दिया और अपनी नेमतें तमाम कर दी और तुम्हारे लिए दीन इस्लाम को पसंद कर लिया। अगर इस लानती ने कभी कुरान मजीद पढ़ा होता तो इसको पता चल जाता कि अल्लाह ताला अगर किसी दीन को पसंद कर ले तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सिवा दुनिया में ऐसी कोई चीज़ नहीं जो इस इस्लाम को ख़त्म कर सके। खैर, ये यजीद तो इस कदर लानती था कि इसने कुरान क्या पढ़ना था, इसने तो कुरान को नौका नेज़े पर चढ़ा दिया। खैर, जब हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को यजीद की इस यजीदी का पता चला कि यजीद इस्लाम को ख़त्म करना चाहता है, तो यजीद को रोकने के लिए 2 मुहर्रम 61 हिजरी को अपने 72 जाननिसारों के साथ करबला पहुँचे। इसी तरह 7 मुहर्रम को हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम
اور آپ کے قافلے پر پانی بند کر دیا گیا۔ اسی لیے 9 محرم کی رات کو حضرت امام حسین علیہ السلام نے اپنے سارے صحاب کو اکٹھا کیا اور پھر حضرت عباس علمدار علیہ السلام سے فرمایا کہ اے عباس چراغ بجھا دو۔ جب حضرت عباس علمدار نے چراغ بجھایا تو حضرت امام حسین علیہ السلام نے اپنے اصحاب سے فرمایا کہ اے چاہنے والو، یہ جو ہزاروں کی فوج کھڑی ہے، یہ فوج میرے نانا کے دین کی دشمن ہے، ان سب کو میرا خون اور میرا سر چاہیے۔ اے میرے چاہنے والو، میں تم سب پر اپنی حجت تمام کرتا ہوں، جاؤ تم لوگ سب اپنے اپنے گھر واپس چلے جاؤ اور تمہاری جنت کا ضامن میں ہوں۔ قیامت کے دن میں خود اللہ پاک سے تمہیں جنت اور شہادت کا رتبہ لے کر دوں گا۔ اگر آپ لوگوں میں سے کوئی بھی واپس جانا چاہتا ہے تو اے لوگو آپ واپس جا سکتے ہو۔ اسی طرح امام حسین علیہ السلام نے کچھ دیر بعد چراغ جلایا تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ آپ کے تمام اصحاب گلے پر تلوار رکھ کر بیٹھے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اے میرے مولا، ہم آپ کو کیسے تنہا چھوڑ کر جا سکتے ہیں؟ نہ ہی ہمیں کوئی جنت کی لالچ ہے اور نہ ہی ہمیں اپنی جانوں کا خوف ہے۔ اے ہمارے مولا، ہمیں اتنا تو بتائیں کہ جب روز محشر آپ کے نانا ہم سے سوال پوچھیں گے کہ تم میرے نواسے کو اکیلے چھوڑ کر چلے گئے تھے تو ہم کیا جواب دیں گے؟ اے ہمارے مولا، ہم آپ کے لیے آخری سانس تک لڑیں گے اور آپ پر اپنی جان قربان کر دیں گے۔ اسی طرح کچھ دیر بعد جب اذان فجر کا وقت ہوا تو حضرت امام حسین نے شہزادہ علی اکبر سے کہا کہ اے علی اکبر اذان دو۔ جیسے ہی اذان فجر ہوئی تو اذان کے بعد نماز فجر میں ہی یزیدیوں نے امام حسین علیہ السلام پر حملہ کر دیا۔ کربلا کا ہر جوان ایک ایک کر کے حضرت امام حسین علیہ السلام پر قربان ہوتا رہا۔ کبھی حر کا لاشا آتا ہے، کبھی اونو محمد کا لاشا آتا ہے، کبھی علی اکبر کا لاشا آتا ہے تو کبھی قاسم کے ٹکڑے ملتے ہیں۔ جب امام حسین علیہ السلام اور آپ کا 6 ماہ کا بیٹا شہزادہ علی اصغر کربلا میں اکیلے رہ گئے تو امام حسین علیہ السلام نے یزیدیوں سے کہا، اے لوگو، تمہاری جنگ میرے نانا کے دین سے ہے، میرے بابا علی سے ہے اور مجھ سے ہے، لیکن اس 6 ماہ کے بچے کا کیا قصور ہے جو 3 دن سے پیاسا ہے؟ تم اسے پینے کے لیے پانی کے چند قطرے ہی دے دو۔ اتنے میں لانتی ہرملا نے 3 منہ والا تیر نکالا اور نشانہ لے کر 6 ماہ کے بچے شہزادہ علی اصغر کو بے دردی سے شہید کر دیا۔ اس کے بعد حضرت امام حسین علیہ السلام سارے کربلا میں بالکل تنہا اکیلے رہ گئے۔ آپ نے بیمار کربلا حضرت امام زین العابدین کو نصیحت دی کہ میرے بعد میرے نانا کی دین کی حفاظت کرنا اور نماز کبھی بھی قضا نہ کرنا۔ اس کے بعد حضرت امام حسین علیہ السلام کربلا میں آتے ہیں اور لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی صدا بلند کرتے ہیں، اور جو بھی آپ کے سامنے آتا ہے آپ اس کو واصل جہنم کرتے جاتے ہیں۔ جب لوگوں نے یہ دیکھا کہ حسین علیہ السلام ایک ایک کر کے ہمیں قتل کر رہا ہے تو کہنے لگے، یہ عباس کا بھائی ہے، علی کا بیٹا ہے، اگر اس کو شہید کرنا چاہتے ہو تو دور چلے جاؤ اور دور جا کر اس پر تیر برساؤ۔ جب یزیدیوں نے حضرت امام علیہ السلام پر تیروں کی بارش کی تو اس وقت حضرت امام حسین علیہ السلام کے جسم کا کوئی حصہ ایسا نہ تھا کہ جس میں تیر نہ لگے ہوں۔ اس کے بعد لانتی شمر حضرت امام حسین علیہ السلام کا سر اقدس کاٹنے کے لیے آگے بڑھا۔ جیسے ہی وہ حضرت امام علیہ السلام کا سر اقدس سے جدا کرنے لگتا ہے تو امام حسین کے لبوں سے آواز آتی ہے کہ اے میرے اللہ، میری قربانی قبول کرنا، اور اے میرے پروردگار تیرا شکر ہے کہ تم نے مجھے اس عظیم امتحان کے لیے چنا اور اس عظیم امتحان میں کامیاب کیا۔ اس کے بعد حضرت امام حسین علیہ السلام کے خاندان کے خیمے جلائے گئے، آپ کو بازاروں میں پھرایا گیا اور آپ کو پتھر مارے گئے، لیکن امام حسین علیہ السلام کا کٹا ہوا سر نوک نیزہ پر بھی قرآن مجید کی تلاوت کرتا رہا اور لوگوں کو بتاتے رہے کہ اللہ پاک نے جو دین اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے بھیجا وہ دین کیا تھا۔ اگر آج امام حسین علیہ السلام نہ ہوتے تو اس دنیا میں شریعت محمدی کے بجائے شریعت یزیدی ہوتی۔ ناظرین، اگر اسلام کو زندہ کرنا چاہتے ہو اور کربلا کا مقصد پورا کرنا چاہتے ہو تو اپنے آپ کو ہر اس کام سے روکو، اپنے نفس کو روکو کہ جس سے اللہ کے رسول
اور اہل بیت ناراض ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایک سچا مومن، ایک سچا عاشق رسول اور ایک سچا حسینی بنائے۔ سلام ہو کربلا کے شہیدوں پر، سلام ہو اہل بیت پر، اور سلام ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چاہنے والوں پر، اور سلام ہو شہید کربلا حضرت امام حسین علیہ السلام پر۔ سلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔